تا حد نگاہ سر ہی سر. یہ کسی سیاسی رہنما یا مذہبی پیشوا کا جنازہ نہیں بلکہ فیصل آباد کے علاقے ملت ٹاؤن کے معصوموں کے لاشیں تدفین کے لیے لائے جا رہے ہیں. جاباک ہونے والے 32 بچوں, اسکول کے وائس پرنسپل, ڈرائیور اور کنڈکٹر کو آہوں اور سسکیوں میں سپرد خاک کر دیا گیا. اس موقع پر ہر آنکھ پر نم دکھائی دی. بس حادثے میں جاباک ہونے والے تمام افراد کا تعلق ملت ٹاؤن, گوکھوال اور بہاری کالونی کے علاقوں سے تھا. معصوم بچے ہمیشہ کے لیے منو مٹی تلے سو گئے, مگر ان کی یادیں سب کو ستائیں گی. ایک ہی علاقے میں ایک ہی روز 35 جنازے اٹھے تو سب جیسے سکتے میں آ گئے. کئی بچوں کو انفرادی جنازوں کے بعد دفن کیا گیا تو بہت سے اجتماعی نماز جنازہ کے ساتھ سفر آخرت پر رخصت ہوئے. نماز جنازہ میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی. شہر کی فضا دن بھر سوگوار رہی اور گلیوں بازاروں میں سوگ کا راج رہا. بس حادثے میں جاں بحق ہونے والے ایک بچے کی میت خانے وال اور دوسرے کی ٹوبا ٹیکسنگ روانہ کی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محی الدین, دنیا نیوز, فیصل آباد.